अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम देखेंगे कारी हनीफ मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह का वो बयान जो बड़ा ही ज़बरदस्त बयान है अज़ाब क़ब्र के बारे में। मदनी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने लोगों उस वक़्त अपने आप को बचाना, अपने दीन को बचाना, अपने ईमान को बचाना। लोग इतने बिगड़ जाएंगे, लोग इतने बर्बाद हो जाएंगे, लोग इतने तबाह हो जाएंगे। सुबह को आदमी मोमिन होगा, शाम को मौत आई तो जनाजा काफिर का उठ रहा होगा। इरशाद फरमाया मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने, ओ लोगों उस वक्त से अपने आप को बचाना, उस वक्त अपने आप को संभाल के रखना, कुरान करीम के साथ जोड़ देना, ईमान और इस्लाम के साथ वाबस्ता कर देना। लोग इतने बिगड़ जाएंगे, हर कोठी, हर बंगला, हर मकान, हर दुकान, हर होटल, हर तमाम के तमाम चारों तरफ से कुरान करीम के बजाय, दुरूद पाक के बजाय, इस्तिग़फ़ार के बजाय, कलमा तय्यबा के बजाय सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने, ओ लोगों उस वक्त अपनी जिंदगी का खास ख्याल करना। लोग इतने तबाह हो जाएंगे, जनाजा बंगले से निकलेगा, जनाजा कोठी से निकलेगा, जनाजा शाही महल से निकलेगा, जनाजा ऐवान सदर से निकलेगा, जनाजा बहुत बड़े डेरे से निकलेगा, जनाजा बहुत बड़ी शाही मंजिल से निकलेगा। हाल ये होगा मरने वाले के पल्ले ईमान की रत्ती नहीं। मिशकाह शरीफ में हदीस पाक मौजूद है। इरशाद फरमाया काली कमली वाले सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने, ओ लोगों मौत के वक्त की प्यास का इंतजाम करो। इतनी शदीद प्यास लगती है, इतनी सख्त प्यास लगती है, समंदर पिला दो प्यास नहीं बुझती। इरशाद फरमाया मदनी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने, ओ लोगों मौत के वक्त की तलखी से पनाह मांगो, कड़वापन से पनाह मांगो, मौत के झटके से पनाह मांगो। इतना सख्त मुंह कड़वा हो जाता है, आदमी के मरने के बाद भी लाखों बरस तक मुंह कड़वा रहता है। इरशाद फरमाया मदनी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने, ओ लोगों मौत के सदमे से पनाह मांगो, मौत के झटके से पनाह मांगो, मौत के वक्त से पनाह मांगो। इतना जबरदस्त झटका लगता है, आदमी के बदन में मनों के हिसाब से लहू होता है, झटका लगने से एक कतरा बाकी नहीं रहता। इरशाद फरमाया मदनी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने, ओ लोगों मौत की तैयारी करो, कब्र की तैयारी करो। मौत का झटका लगने से कानों के पर्दे फट जाते हैं, आंखों का नूर खत्म हो जाता है। इरशाद फरमाया मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने, ओ लोगों मौत के वक्त के पसीने से पनाह मांगो। इतना जबरदस्त पगड़ पसीना आता सारी जिंदगी में कभी नहीं आया। मौत की घबराहट से पनाह मांगो, इतनी जबरदस्त घबराहट सारी जिंदगी में कभी नहीं आई। आखिरी वक्त है, करवटें बदल रहा है, कभी पैर इकट्ठे करता है, कभी हाथ मारता है, बेताबी है, उलझन है, बेकरारी, परेशानी है। आखिरी वक्त है, बेटी ने पूछ लिया अब्बा जान क्या तकलीफ है, कहता नक्शे जिगर, खांसी नहीं, दर्द नहीं, पीड़ नहीं, बुखार नहीं, सांस लेता हूं ऐसा मालूम होता है हजारों कांटों वाली ठिंगरियों के ऊपर से घिसट के सांस आ रहा हो। कुल्लू नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर एक ने मौत का जायका चखना है, हर जानदार ने मौत का जायका चखना है। सहाबा किराम ने सवाल कर दिया जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से, काली कमली वाले आदमी की जान कैसे निकलती है? फरमाया रेशमीन कपड़ा ले लो, खारदार झाड़ पे डाल दो, पल्ला पकड़ के खींच लो, जैसे वो तार तार हो जाता है आदमी की यूं रगों को तोड़ के रख दिया जाता है। हदीस पाक में आता है कि फरिश्ता रगों में गोता मार मार कर घसीट घसीट कर रूह को घसीट के लाता है। वन्ना ज़ियादी घर का कसम है उन फरिश्तों की जो रूह को रगों में से गोता मार मार कर घसीट कर लाते हैं। आज मेरी तेरी क्या मजाल है, क्या जुर्रत है? कभी सोचा भी है कि ऐसा भी वक्त आने वाला है? न जाने घर में मौत आएगी, न जाने ऑपरेशन रूम में आएगी, न जाने टीका लगते हुए आएगी, गोली खाते हुए आएगी, या सड़क पे एक्सीडेंट में मौत आएगी, कोई नहीं जानता। दूध पाक पड़ते हुए मौत आएगी, या कंजरी का गाना गाते हुए मौत आएगी। इसलिए मजदूब कहता 2 दिन की जिंदगी पे न इतना उछल के चल, 2 दिन की जिंदगी पे न इतना उछल के चल, ये रास्ता ही चल चलाओ का है, जरा संभल के चल। हजारों तेरे जैसे आए, जब जाने लगे तो कोई दुनिया में अंधेरा नहीं हुआ। खुदा जाने ये दुनिया जलवगाह है, नाज है किसकी ही, खुदा जाने ये दुनिया जलवगाह है, नाज है किसकी ही। हजारों उठ गए लेकिन वही रौनक है मजलिस की।
نواب چلے گئے، راجے چلے گئے، صدر چلے گئے، وزیر چلے گئے، بڑے بڑے جج چلے گئے، دنیا اپنی جگہ قائم ہے. ابھی تم نے بھی سوچا کہ ہم بھی جا سکتے ہیں؟ نہیں، ہمیں کون ہلا سکتا ہے؟ ہم بڑے مضبوط ہیں، ہمیں کون ہلا سکتا ہے؟ افسروں کو دیکھو، ان کی کھوپڑی بگڑی ہوئی. ملازمین کو دیکھو، وہ خدا کے قرآن کے باغی. ذمہ داروں کو دیکھو، وہ محمد مصطفیٰ کے دین کے باغی. ہم پیروں فقیروں مولویوں کو دیکھو، بہانے بنا بنا کر کے دین کا ستیہ ناش کر رہے ہیں. تمام اعمال خدا کے سامنے ہے. اس نے بڑوں بڑوں کو رگڑ دیا. تمہاری میری کیا ہستی ہے؟ کروڑوں کے مربوں کے مالک دنیا سے چلے گئے. لاہور انارکلی میں چلے جاؤ، قطب الدین ایبک کی قبر پہ جا کے دیکھو، جس کا ایک حکم ملتے ہی در خیبر سے چاٹا گام کی پہاڑیوں تک لرزہ مچ جاتا تھا. وعدہ کی دیکھو لکھا، جن کی ڈنکی سے گرجتے تھے زمین و آسمان، جن کے ڈنکے سے گرجتے تھے زمین و آسمان، اور گھاس ہے ان کی قبر پر اور نشاں کچھ بھی نہیں. جھاڑ ہے ان کی قبر پر اور نشاں کچھ بھی نہیں. بادشاہوں کی قبروں پہ جھاڑ کھڑے ہیں، بڑی بڑی رانیوں کی قبروں پہ جھاڑ کھڑے ہیں، بڑی بڑی ملکاؤں کی قبروں پہ درخت کھڑے ہیں. بڑی بڑی حسین آنکھوں کو کیلوں میں کھا کے ختم کر دیا. ایسے ایسے لب سرخے، باریک پتلے لب کیلوں میں کھا کے مکا دیے. اس لیے قرآن کریم للکار کے کہتا ہے، فرمایا وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَإِذَا هُم مِّنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنسِلُونَ. جب قیامت کا سور پھونکا جائے گا، ہر آدمی اپنی قبر سے نکلے گا، کہیں گے قالوا یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. قبروں میں عذاب بھگتنے والے لوگ، دردناک عذاب بھگتنے والے لوگ قیامت کا خوفناک منظر دیکھ کے کہیں گے الہی ہم سوئے ہوئے تھے، ہمیں کس نے جگا دیا؟ قبر کا عذاب نیند معلوم ہوگا قیامت کے عذاب کے مقابلے میں. تمہیں تو یقین نہیں آتا ہوگا، کہتے ہوگا قاری حنیف کہانیاں کہہ رہا ہے. ہاں، جو مر گئے ان سے جا کے پوچھو، جاؤ قبرستان میں جا کے پوچھو تمہارا کیا حال ہے. جن کا مر جاتا ہے وہ اپنے مردے کو اٹھا کر قبرستان میں لے جاتے ہیں. قبر کھودی، پرانا مردے کی ہڈیاں نکلائیں، ان ہڈیوں کو نکال کر باہر رکھا، گاڑا پکڑاتے، اینٹ دیتے، اپنی میت کو اتارتے، ان ہڈیوں پہ پیر آ گیا، اس کھوپڑی پہ پیر آ گیا جو پہلی قبر سے نکال کے رکھی تھی. کہتا اس میں سے آواز آئی کھوپڑی میں سے، کہتا کل پائی کاش ہے سر پر جو آ گیا، یکسر اس کو خانہ ہے سکستہ سے چور تھا. اور جو کھوپڑی پیر کے نیچے آئی اس میں سے آواز آتی ہے ذرا راہ دیکھ کے چل اور بے خبر، کل میں بھی تیری طرح سر پر غرور تھا. اور پیر کے نیچے چور چور کر دینے والے، کل اس کھوپڑی پہ بڑے اچھے اچھے دوپٹے اوڑے جاتے تھے، عطر کی مالش کی جاتی تھی، ہار ڈالے جاتے تھے، آج تیرے پیر کے نیچے آ کر میں چور چور ہو گیا ہوں، کل کو کسی کے پیر کے نیچے تو یوں ہی چور چور ہو جائے گا. میری تیری کیا ہستی کیا مجال. امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات اقدس ہے، مدینہ پاک ہے، آخری وقت ہے. جناب عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، میرا جگر پھٹنے لگا جب میں نے حضور کو پسینے آتے دیکھے. میں نے حضرت کے چہرے پہ گھبراہٹ دیکھی اور آپ نے فرمایا ایسا ٹھنڈے پانی کا پیالہ تو لا. میں دوڑی، ٹھنڈے پانی کا پیالہ لے آئی، اشارہ فرمایا یہاں رکھ دے. میں نے رکھ دیا. فرماتی یہاں دو گی میری پریشانی کی رحمت والا ہاتھ اس پیالے میں بھگو بھگو کر تیرے انور پہ ملنا شروع فرما دیا، چھینٹے مارنے شروع فرمائے. میں نے عرض کیا میرے آقا کیا ہوا؟ فرمایا ایسا موت بڑی گھبراہٹ والی ہے. جناب عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں میں قریب بیٹھی تھی، فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی قریب بیٹھی تھی، کسی نے دروازے پہ دستک دی، حل ادخلوک فی البیت، کیا میں گھر میں داخل ہو سکتا ہوں؟ مجھے گھر میں آنے کی اجازت ہے. جناب فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو پریشان بیٹھی تھی فرمانے لگی وہ دیہاتی گوار کہیں کے. دوستو آپ نے سنا، موت وہ حقیقت ہے جس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا. یہ وہ لمحہ ہے جب انسان کی سانسیں تھم جاتی ہیں، آنکھیں دنیا سے رخصت ہونے لگتی ہیں اور دل پر ایک عجیب سی خاموشی چھا جاتی ہے.
اس وقت نہ مال کام آتا ہے، نہ رشتے، نہ عہدے، سب کچھ پیچھے رہ جاتا ہے اور انسان تنہا اپنے رب کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے۔ موت کا منظر ہمیشہ یاد دلاتا ہے کہ اصل کامیابی دنیا سمیٹنے میں نہیں بلکہ اچھے اعمال کمانے میں ہے۔ نماز، سچائی، نیکی اور دوسروں کے حقوق ہی وہ سرمایہ ہیں جو اس سفر میں ساتھ جاتے ہیں۔ جو شخص موت سے پہلے سنبھل جائے وہی حقیقت میں کامیاب ہے۔ یہ منظر ہمیں غفلت سے جگاتا ہے اور پکار کر کہتا ہے، آج توبہ کر لو، کل کا کوئی بھروسہ نہیں۔ اے اللہ، ہمیں نیک زندگی اور با ایمان موت نصیب فرما، آمین۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی اور یہ ایمان افروز بیان آپ کو اچھا لگا تو کمنٹس کے نیچے آپ لکھیں، اے اللہ، ہمیں ایمان والی موت نصیب فرما، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔